حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوا تو وہ جسم سے کانپنے لگا، تھر تھراٹ محسوس ہو رہی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ڈر اور خوف سے وہ کانپنے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حدیث نبوی ہے، فَإِنِّي لَسْتُ بِمَالِكِ اِنَّمَا أَنَا ابْنُ امْرَأَتُ تَأْكُلُ الْقَدِيدَ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں کوئی بادشاہ تو نہیں بلکہ ایک ایسی عورت کا بیٹا ہوں جو قدید کھایا کرتی تھی۔ عرب میں قدید جو ہے سوکے ہوئے گوشت کو کہتے ہیں، اور عرب میں غریب لوگ جو ہیں پرانے زمانے میں گوشت پر نمک لگا کر سکا لیا کرتے تھے، پھر جب گوشت میسر نہ ہو تو پکا کر کھاتے تھے۔ ایک اور واقعہ میں بھی موجود ہے، حضرت انس بن مالک علیہ حدیث میں ذکر ہے کہ ایک درزی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کی تو جس میں سوکا ہوا گوشت اور کدو کا سالن پکایا۔